बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं सऊदी अरेबिया के बारे में बात करना चाहूँगा जी। और सऊदी अरेबिया की इकॉनमी जो है, पिछले साल सबसे ज़्यादा उसकी ग्रोथ हुई 8.7%। लोग समझ रहे होंगे कि सबसे बड़ी इकॉनमी जो है वो इंडिया की होगी या फॉर दैट मैटर किसी और मुल्क की होगी, लेकिन नहीं, सबसे ज़्यादा बड़ी इकॉनमी जो थी वो ग्रो जिसकी हुई, जिसकी ग्रोथ हुई, वो थी सऊदी अरेबिया की इकॉनमी। दैट वाज 8.7% लास्ट ईयर। ना पूरा मिडल ईस्ट जो है उसमें जो इकॉनमी के लिहाज से अगर देखा जाए तो सऊदी अरेबिया जो है असर्ट करना शुरू कर रहा है। एंड इट्स अ न्यू थिंग। दे हैव लाइक कपल्ड अप विद चाइना ऑल्सो। और अपने जो डिफरेंसेस हैं, जैसे कि उनके डिफरेंसेस थे पहले, जिस तरह उनके डिफरेंसेस थे कतर के साथ, जॉर्डन के साथ और ईरान के साथ और यमन के साथ, वो सारे डिफरेंसेस उन्होंने ख़त्म कर दिए हैं सऊदी अरेबिया ने। और उसमें उन्होंने एक जो स्ट्रेटजी इवॉल्व की है वो ये की है कि जनाब पीस की स्ट्रेटजी है। अब पीस की स्ट्रेटजी को लेके वो आगे चल रहे हैं। शुरू में जो इश्यूज थे, जैसे कि मैंने पहले कहा, यमन के साथ, ईरान के साथ और कतर और जॉर्डन के साथ, वो सारे इश्यूज जो रप्ट हुए थे जब मोहम्मद बिन सलमान आए थे, वो सारे ख़त्म हो चुके हैं। और सबसे बड़ा इशू तो ईरान के साथ था। ईरान के साथ वो इशू भी ख़त्म हो गया। अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो इकॉनमी के लिहाज से देखा जाए तो इकॉनमी का, जैसे मैंने पहले भी जिक्र किया कि 8.7% इकॉनमी की ग्रोथ जो है पिछले साल में, वो बहुत बड़ी ग्रोथ है। एंड इट्स नॉट स्टॉपिंग, इट्स ग्रोइंग एवरी डे। और इसमें कोई रुकावट नहीं आ रही। सऊदी अरेबिया की इकॉनमी जो है वो, उसमें रुकावट नहीं आ रही, उसमें कोई ठहराव नहीं आ रहा, उसमें बल्कि दिन ब दिन उसमें तेज़ी आ रही है। सो इट्स अ न्यू थिंग। और कहा यह जा रहा था कि यूक्रेन के जो मसले मसाइल हैं, यानी कि यूक्रेन और रशिया की जो जंग है, उसके बाद जो मसले मसाइल खड़े होंगे उससे पूरी दुनिया जो है मुतासर होगी। लेकिन यहाँ पे अगर देखा जाए तो हर जंग के पीछे एक बेनिफिशरी होता है। कोई ना कोई स्टेट या स्टेट्स जो होती हैं बेनिफिशरीज होती हैं। इन दिस पर्टिकुलर केस सऊदी अरेबिया के जो देखा जाए, तेल देखा जाए या और उसके पास जो रिसोर्सेज हैं, उनको उससे फ़ायदा पहुंच रहा है। क्योंकि रशिया का जो भी रिसोर्स है, जो रिसोर्सेज हैं, आई वुड से जो रिसोर्सेज हैं, उनमें जनाब तंगी आती जा रही है। और लोग उस पर जनाब आईब्रोज रेज करते हैं या कंसर्न्स रेज करते हैं, जहाँ पे उन्हें, जैसे यूरोप में अगर देखा जाए तो यूरोप में ज़िंदगी में पहली दफ़ा आपने देखा होगा कि वहाँ पे गैस की लोड शेडिंग हो रही है। और गैस की लोड शेडिंग की वजह से सर्दी में वहाँ पे इश्यूज खड़े हो रहे हैं। लेकिन एट द वेरी सेम टाइम सऊदी अरेबिया सारी दुनिया को, यानी कि स्पेशली इस रीजन को अगर देखा जाए तो वो सबसे ज़्यादा उसकी तरफ नज़रें हैं लोगों की, एज़ फार एज द रिसोर्सेज आर कंसर्न्ड। और बड़े इजीली अवेलेबल हैं रिसोर्सेज सऊदी अरेबिया से। इसके साथ साथ आप ये भी देखें कि सऊदी अरेबिया जो है उसके एक नई डायमेंशन है। और मोहम्मद बिन सलमान जो है वो एक नई अप्रोच के साथ सऊदी अरेबिया को लेके आगे चल रहे हैं। वो अप्रोच ये है कि अगर आप देखें तो दुनिया का सबसे बड़ा फुटबॉलर जो है क्रिस्टिनो को इंगेज किया गया, सऊदी अरेबिया ने इंगेज किया $200 मिलियन पर ईयर पर। और विच इज़ अ वेरी बिग अमाउंट, ठीक है। और उस पे उन्होंने इंगेज किया उसको। और $200 मिलियन अ ईयर एक किसी दुनिया के सबसे बड़े प्लेयर के लिए, फुटबॉलर के लिए एक बहुत बड़ा अमाउंट है पर ईयर। उस पे इंगेज किया ना। उसके साथ साथ सऊदी अरेबिया जो है वो वो चाहता ये है कि फार्मूला वन जो है उसको भी वो ले ले। और उसमें तकरीबन 20 बिलियन, मैं बिलियन की बात कर, $20 बिलियन पे राज़ी हो सकता है या बिड कर सकता है या ले चुका है या ले रहा है या पाइपलाइन में है सऊदी अरेबिया फार्मूला 1 को लेने में। सो दीज आर द थिंग्स जिसको ज़रा माइंड में ज़रूर रखें। एंड एट द वेरी सेम टाइम गोल्फ एक ऐसी खेल है जिस पे देखा जाए तो बहुत अच्छे अच्छे ममालिक जो हैं उन्होंने अपना नाम इसमें बनाया गोल्फ में। और बड़े बड़े अच्छे
گراؤنڈز ہیں گولف کے دنیا میں، ملیشیا میں ہیں، کئی ممالک میں ایسے بڑے بڑے وہاں پہ گولف کے گراؤنڈز ہیں، وہاں پہ لوگ جا کے کھیلتے ہیں، پرائیویٹ جیٹس میں جا کے کھیلتے ہیں وہاں پہ. لیکن اگر دیکھا جائے تو جس طریقے سے گرو کر رہا ہے اس وقت سعودی عربیہ اسپیشلی گولف میں، اور آپ پریشان مت ہونا، یا آپ اس چیز کو یو شوڈ ناٹ بی سرپرائزڈ کہ اگر اگلے 1 سال میں یا 2 سال میں اگر آپ کو پتہ چلے کہ سعودی عربیہ کے پلیئرز جو ہیں، گولف کے پلیئرز جو ہیں، وہ دنیا میں سب سے زیادہ مقبول ہیں، یا گولف جو ہے دنیا میں سب سے زیادہ مقبول ہو چکی ہے، یا سب سے زیادہ اچھی اپرچونٹیز جو ہیں گولف کے لیے وہ اگر سعودی عربیہ میں آپ کو ملے تو اس کے لیے پریشان مت ہوئیے گا، کیونکہ دس از ویری مچ پاسبل، اینڈ انہی لائنز پہ سعودی عربیہ چل رہا ہے. سو اف یو لک ایٹ دا والیوم اینڈ دا اپروچ، فارن پالیسی دیکھ لیں، اپنے ڈفرینسز کیسے ختم کیے انہوں نے، اور جیسے میں نے بتایا آپ کو کہ جناب ایک پیس ڈیل کی انہوں نے یمن کے ساتھ، جو ایران تھا اس کے ساتھ انہوں نے اپنے جو ریلیشنز تھے اس کو ری اسٹیبلش کیا انہوں نے. قطر اور جارڈن کے ساتھ جو ڈفرینسز تھے کسی زمانے میں اگر دیکھا جائے تو وہاں پہ حکومتیں گرائی جاتی تھی سعودی عربیہ میں بیٹھ کے، قطر کی اور جارڈن کی، لیکن اب وہاں پہ حالات یہ ہیں کہ ان کے ساتھ سعودی عربیہ نے اپنے ٹائز جو ہیں وہ مینڈ کیے ہیں، ٹھیک کیے ہیں، جس کی وجہ سے جو اپروچ جو ہے that's the way forward and that's how Saudi Arabia wants to go about it. اچھا، یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد تھا. سعودی عربیہ کی جو اپروچ ہے، جو کہ نئی اپروچ ہے which is a positive approach، اور جو ساری دنیا میں سراہا جا رہا ہے جس اپروچ کو، اور جس کی وجہ سے سعودی عربیہ کی گروتھ بھی بڑھ رہی ہے. 8.7% گروتھ اگر بڑھے کسی ملک کی 1 سال میں، یعنی کہ پچھلے سال جو تھی وہ بڑھی تھی، تو that's a big time thing. اس میں لیسن یہ ہے، اس میں آئی وڈ سے لیسن فار اس، فار پاکستان از دیٹ اکانومی شوڈ بی دا مین فوکس، اور اس کے ساتھ اگر کوئی اپنے ڈفرینسز دوسرے ممالک کے ساتھ اگر ان کو مینڈ کرنا پڑتا ہے، ان کو ٹھیک کرنا پڑتا ہے اکانومی بہتر بنانے کے لیے اور ایک نئی ایرا میں داخل ہونے کے لیے، تو میرے خیال میں دیر از نتھنگ رانگ ود اٹ. ٹھیک ہے، اور پاکستان کو بھی اسی قسم کی اپروچ اپنانی چاہیے، اور ڈفرینسز اپنے جو ہیں کسی کے ساتھ بھی ہوں ڈفرینسز، ان کو ختم کرنا چاہیے، ان کو ڈیزالو کرنا چاہیے، اور ایک میلو ایٹیچیوڈ رکھنا چاہیے جو کہ ہم رکھتے ہیں. بٹ ایٹ دا ویری سیم ٹائم ہمیں چاہیے یہ کہ ایک اگریسو قسم کی ہم اپروچ رکھیں جس میں پیس شوڈ بی دا انیشیٹو، اور پیس کو غلط طریقے سے لیا نہ جائے ہمارے پیس کو، کیونکہ یہ پیس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر ہم پیس مانگ رہے ہیں یا پیس چاہتے ہیں ان ملکوں سے جن کے ساتھ ہمارے ڈفرینسز ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم کو بالکل ٹھنڈے ہو گئے یا ماٹھے ہو گئے. نہیں، ایسا نہیں ہے. بٹ وی وانٹ ٹو گرو، وی وانٹ ٹو کمپیٹ ان دا ورلڈ، اینڈ دیٹس واٹ وی وانٹ ٹو ڈو، اینڈ دیر از نتھنگ رانگ ود اٹ. اینڈ ہم اپنے ڈفرینسز جو ہے، ایک دفعہ پریزیڈنٹ جو ہے چائنا کے، انہوں نے پروبیبلی ایک چیف آف آرمی اسٹاف تھے، وہ وزٹ کر رہے تھے ہمارے پاکستان کے، ان کو کہا، انہوں نے ان کو سجیشن دی، اینڈ دا سجیشن واز کہ آپ کے جو ڈفرینسز ہیں کسی بھی ملک کے ساتھ ہیں ان کو تھوڑے عرصے کے لیے بیک برنر پہ ڈال دیں اور اکانومی پہ فوکس کریں. اور اگر آپ کی اکانومی بہتر ہوگی، یعنی کہ ہماری پاکستان کی اگر اکانومی بہتر ہوگی تو ساری دنیا ہمیں سیریسلی لے گی، اور ہمارے جو ایشوز ہیں وہ آٹومیٹکلی سارٹ آؤٹ ہونا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ دنیا ہمیں اٹینشن دے گی اور ہمیں سیریسلی لے گی. سو دس از اے بگ تھنگ وچ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ اوور ہیئر، اینڈ دیٹ ٹو وہ بھی ایک چائنیز پریزیڈنٹ کی اپروچ، کہ ان کے چائنا کے جو ڈفرینسز تھے مختلف ممالک میں، چاہے وہ کسی بھی کنٹری سے ہو، چاہے تائیوان سے ہوں یا ہانگ کانگ کے ایشوز ہوں، انہوں نے بیک برنر پہ ڈال دیے تھے. بیک برنر پہ ڈال دیے تھے اس لیے کہ وہ اکنامکلی اپنے آپ کو بہتر کرنا چاہتے تھے، اکنامکلی اپنے آپ کو اسٹرانگ کرنا چاہتے تھے، اکنامکلی انہوں نے اپنے سارے جو آبجیکٹیوز تھے اچیو کر لیے تھے. اور اس کے بعد ساری دنیا نے پھر ان کے آگے جب انہوں نے اپنے ایشوز سارٹ آؤٹ کیے، خود کیے، اس میں پھر کسی نے کوئی ہرڈلز کریٹ نہیں کیے. Thank you. If I come across something else also, I will do let you know. Thank you very much.